بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى فرحمة اس أرُسِك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود سلام بعد محترم ناظرين رمضان قرآن اس نام سے ہمارا یہ سلسلے وار پروگرام آج کی اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آج کی اس ملاقات میں ہماری گفتگو جس موضوع پر ہوگی وہ یہ ان نا انزلّا حفیلۂ لطب مبارکہ ہم نے اسے بہت ہی بابرکت رات کو نازل فرمایا کس چیز کو بابرکت رات میں نازل فرمایا قرآن مجید کو یہ بابرکت رات کون سی رات ہے مبارک رات اس رات سے مراد لیلت القدر شب قدر ہے جو کہ رمضان میں ہے اور رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں کوئی ایک رات شب قدر لیلت القدر کی ہوتی ہے اسی لیے اگر دیکھا جائے تو ماہ رمضان کا آخری عشرہ اسے جو اہمیت حاصل ہے باقی رمضان کے دوسرے ایاموں کے مقابل میں اس کی ایک اہم وجہ یہی ہے کہ ان دس راتوں میں سے اور رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں سے کوئی ایک رات لیلت القدر شب قدر ہوتی ہے رمضان کا آخری عشرہ یہ ماہ رمضان کے آخری ایام ہیں رمضان کا آخری عشرہ مکمل ہوتے ہی ماہ رمضان ختم ہو جاتا ہے ہم سے رخصت ہو جاتا ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ آخر کی جو چیزیں ہوتی ہیں اس میں زیادہ جد و جہت کوشش اور محنت کرنے کی کیا ہے ضرورت ہوتی ہے رمضان ایک مہمان ہمارے درمیان ہے جس طرح ایک شخص کے گھر مہمان آتا ہے تو اس کا خوب اچھی طرح استقبال کرتا ہے اور جب تک مہمان گھر میں رہتا ہے تو اس کی مہمان نوازی اس کے ساتھ اکرام اس کی عزت اور اسی طرح اس کے ساتھ ہر قسم کی خیر و بھلائی کا جذبہ میزبان کے پاس کیا ہے پایا جاتا ہے تو رمضان آیا رمضان کا استقبال ہم نے کیا ایمان اور احتساب کے ساتھ خوش دلی کے ساتھ اب یہ مہمان رخصت ہونے والا ہے رمضان کا آخری عشرہ یوں سمجھئے کہ اب اس مہینے کی رخصتی آ گئی ہے تو مہمان کے رخصت ہونے پر اس کو بہت ہی زیادہ کیا ہے یعنی اہمیت دی جاتی ہے مہمان کو بنسبت جس وقت استقبال کیا گیا اور خوب اچھی طرح اسے کیا ہے رخصت کیا جاتا ہے کوئی قصر کیا ہے میزبان نہیں چھوڑنا چاہتا تو یہی معاملہ ماہ رمضان کے آخری عشرے کے ساتھ بھی ہونا چاہیے کہ اس آخری عشرے میں خوب زیادہ ہم محنت کریں خوب زیادہ جد و جہد اور کوشش پائی جانا چاہیے یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے لیے سب سے بہترین اسوہ اور نمونہ ان کے بارے میں آتا ہے جیسے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں صحیح مسلم کی روایت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں جو محنت جد جہد کوشش کیا کرتے تھے وہ باقی شروع شروع کے ابتدائی دو عشروں میں کیا ہے نہیں پائی جاتی تھی مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل ماہ رمضان میں محنت جد و جہد کوشش کیا کرتے تھے نیک اعمال کرنے میں رمضان سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے لیکن جیسے ہی رمضان کا آخری عشرہ آ جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت میں اضافہ ہو جاتا اور ایسی محنت کرتے آخری عشرے میں کہ اس طرح کی محنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے جو ایام گزرے ہیں رمضان کے اس میں کیا ہے وہ محنت نہیں پائی جاتی تھی بلکہ مای عشر رضی اللہ عنہ نے یہاں تک بتایا ہمیں جیسے کہ صحیحین کی روایت ہے کہ جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے جس طرح بندہ کسی میدان میں اترے کشتی کرنے کے لیے محنت کرنے کے لیے تو اپنی کمر کس لیتا ہے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے مطلب یہ کہ خوب زیادہ محنت اور خوب زیادہ جد و جہد کوشش کیا کرتے تھے نیک اعمال کرنے میں اور اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں آگے فرماتی ہیں عائشہ رضی اللہ عنہ وَأَحْيَا احیہ اور آخری عشرے کی راتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا کر کیا ہے گزارا کرتے تھے اور جا کر گزارنا عبادت میں گزارا کرتے تھے لا یعنی فالتو کاموں میں نہیں تیسری بات وَأَيْقَضَ عیق اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل و عیال اپنے بیوی بچوں کو بھی جو نماز پڑھنے کے لائق ہے نماز پڑھ سکتا ہے اسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں انہیں بھی کیا ہے بیدار کرتے انہیں بھی کیا ہے نیند سے اٹھاتے ہیں کہ رات کے کچھ حصے میں جا کر یہ بھی رمضان کے آخری عشرے کی راتوں کی جو برکات ہیں رحمتیں ہیں وہ بھی کیا ہے یہ حاصل کر سکیں اس سے کیا ہے انہیں محرومیت محرومیت نہ ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جیسے کہ ماں عائشہ نے فرمایا ہے کہ کیا معمول تھا آپ کا اور اسی طرح آپ کی اور بھی اگر گہرائی کے ساتھ آپ کی سیرت کا مطالعہ کیا جائے تو اس نتیجے پر ہم یقین پہنچیں گے کہ ماہ رمضان کے آخر عشرے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کے معاملے میں خوب زیادہ محنت خوب زیادہ کوشش اور جد و جہد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کام لیا اور آخری عشرے کو یہ اہمیت کس لیے حاصل ایک ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اب رمضان کا دو تہائی حصہ گزر چکا ہے اکثر حصہ ایک تہائی باقی ہے ایک تیسرا حصہ باقی ہے رمضان کا دس دن باقی ہیں چند دن اور رہ جاتے ہیں تو اسے خوب اچھی طرح کیا رخصت کیا جائے پتہ نہیں آئندہ سال یہ ماہ رمضان ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو یا رمضان نصیب ہو کیا پتہ ہم جد و جہد کوشش اور محنت کرنے کے قابل رہیں یا نہ رہیں کوئی اس بات کی ضمانت گارنٹی نہیں دے سکتا تو یہ ایک غنیمت کا موقع تھا تو اسی لیے کیا ہے اب رمضان کا آخری عشرہ نصیب ہوا تو اب کیا ہے خوب زیادہ جد و جہد کوشش اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے معاملے میں کیا ہے محنت سے کیا ہے کام لیا جائے اس آخری عشرے کو جو یہ ایک اہمیت حاصل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کی اہمیت بتائی اپنی زبان مبارکہ سے اور اپنے عمل سے بھی اس کی اہمیت ثابت کی اس کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ لیلت القدر شب قدر جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اِنَّا نا انضل نا القدر ہم نے اس کتاب کو اس قرآن مجید کو نازل فرمایا فی لیلت مبارکہ ایک مبارک رات پورے سال بھر میں اگر کوئی مبارک بابرکت رات پائی جاتی ہے جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ بہت ہی مبارک رات اس سے بڑھ کر کوئی اور بابرکت رات نہیں ہو سکتی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی رات کو منتخب کیا پسند فرمایا قرآن مجید کے نزول کے لیے اور یہ رات لیلت القدر کے نام سے جانی جاتی ہے جسے ہم شب قدر بھی کیا ہے کہہ سکتے ہیں اور کہتے ہیں تو لیلت القدر شب قدر جو سب سے بابرکت رات ہے یہ کب ہے یہ ماہ رمضان میں ہے ماہ رمضان کی کون سی رات ہے رمضان کی آخری عشرے کی راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے کیا کوئی ایک مخصوص رات کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ رمضان کے آخری عشرے کی فنا رات یہی لیلت القدر یہی شب قدر ہے اس طرح کہنے کے لیے حضرات بہت ہی ضروری ہوگا کہ کوئی بہت ہی مضبوط اور صریح طور پر کیا ہے کوئی دلیل مل جائے ہمیں لیکن ایسا ہمیں کہیں پر بھی نہیں ملتا جو کچھ ہمیں لیلت القدر شب قدر سے متعلق ہمیں بتایا گیا وہ یہ کہ رمضان میں ہے رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے آخری عشرے کی راتوں میں سے جو امید امیدوار راتیں پائی جاتی ہیں جس میں یہ زیادہ امید پائی جاتی ہے کہ یہ لیلت القدر قدر ہو سکتی ہے وہ آخری عشرے کی تاک راتیں ہیں آخری عشرے کی تاک راتیں تاک راتوں میں بھی جیسے کہ بتایا جاتا ہے کہ امید امیدوار رات پچیسوی رات ہے اور ستائیسوی رات ستائیسوی شب ہے اور اسی طرح سب سے زیادہ جس رات کو شب قدر ہو یا وہ للت القدر ہو سب سے زیادہ امید ستائیسویں رات ستائیسویں شب ہے رمضان کی یہ کہنا کہ ستائیسویں شب ہی للت القدر ہے تو یہ غیر مناسب ہوگا ہاں البتہ ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ جو ستائیسویں شب ہے ستائیسویں رمضان کی رات ہے یہ زیادہ امید سب سے زیادہ امید وار رات ہے ورنہ اتنا ضرور ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی اور رات میں بھی کیا ہے شب قدر ہو ہر سال جیسے کہ اہل علم کہتے ہیں کہ ہر رمضان آخری عشق کی راتوں میں ان راتوں یعنی لید القدر شب قدر کو ایک رات سے دوسری رات کو کیا ہے منتقل کیا جاتا ہے ہو سکتا ہے امسال رات رمضان میں پچاسویں پچیسویں شب ہو اگلے سال رمضان میں کسی اور رات کو لئے القدر رکھا جائے یہ اللہ تبارک و تعالی اپنے فیصلے کے مطابق کیا ہے رات کو رکھتا ہے تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کی برکت اور اس رات کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے اس رات کو آپ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں ڈھونڈا کرتے تھے تلاش کیا کرتے تھے تو اس کے لیے آپ وسلم رمضان کی مکمل آخری عشرے کی راتوں کو کیا ہے محنت کرتے جد و جہد کوشش تاکہ آخری عشرے کی راتوں میں کوئی ایک رات لت القدر ہے اگر مکمل ان راتوں میں عبادت کی جائے گی تو یقیناً انسان مطمئن ہو کر کے اس نتیجے پر پہنچ سکتا ہے کہ اسے لئی القدر شب قدر کیا ہے حاصل ہو گئی ورنہ اگر ان راتوں میں سے کوئی ایک رات جاگ لے دو رات جا کر کے عبادت کرے تو اس بات کی گارنٹی دینا ضمانت دینا کہ لے القدر مل گئی یا شب قدر حاصل ہوئی تو ایسا کہنا کیا ہے غیر مناسب ہوگا لیلت القدر شب قدر جیسے کہ بات گزری کہ انہا نا انزلّہ ففی لئی مبارکہ کہ ہم نے قرآن مجید کا نزول فرمایا لیلت القدر مبارک رات میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ایک مکمل صورت رکھ دی ہے جسے سور القدر کے نام سے ہم جانتے ہیں جس صورت کی ابتدا سے لے کے اور آخیر تک لیلت القدر شب قدر سے متعلق اہم باتیں اور اس رات کی کیا خصوصیات ہیں اور اس رات کی کیا فضائل ہیں ان کا کیا ہے ذکر ہے تو یہ بھی اگر دیکھا جائے رات کی اہمیت ثابت کرتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس رات سے متعلق مستقل طور پر مکمل طور پر قرآن مجید میں ایک صورت رکھتی ہے جو کہ تا قیامت تک لوگ اس کی تلاوت کریں گے اور لیلت القدر شب قدر کو کیا ہے اس صورت کے ذریعے کیا ہے جانیں گے پہچانیں گے اس کی اہمیت انہیں کیا ہے سمجھ میں آئے گی فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے کہ ان نا فی نہحفی القدر ہم نے قرآن کو نازل فرمایا لیلت القدر شب قدر کو آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے وما ادراک ما لت القدر اے محمد تمہیں کیا معلوم اے محمد تمہیں کیا معلوم کہ کی لئی القدر شبِ قدر کیا ہے اس کی کیا اہمیت ہے اس کی کیا عظمت ہے اس کی کیا فضیلت ہے اس میں کیا خیر و بھلائی ہے اس کے بارے میں تمہیں کیا معلوم ہم تمہیں بتا رہے ہیں اِنَّا نا فِي حفی لت القدر وما أَدْرَاكَ مَا ادرا الْقَدْرِ لت القدر خَيْرٌ مِّنْ القدر خیر امن الْقَدْرِ القدر کی حقیقت یہ ہے کہ خیر من الف شہر ہزار راتو خیر من الف شہر ہزار مہینوں سے بہتر کیا ہے یہ رات ہے مطلب یہ کہ ہزار مہینے کوئی اگر عبادت کرے ایک دو مہینہ نہیں دس بیس پچاس مہینے نہیں ہزار مہینے کی عبادت سے زیادہ اس ایک رات کی عبادت اس سے زیادہ خیر اور فصیلت والی ہے غور کریے کتنی بڑی نعمت کتنا بہترین موقع اگر ہمیں رمضان مل جائے رمضان کا آخری عشرہ مل جائے اور رمضان کے آخری عشرے کو ہم جاگ کر کے عبادت کر لیں تو ہمیں لیلت القدر شب قدر کی فضیلت حاصل ہو جائے گی اور وہ یہ کہ اس ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے اس رات کی اور مزید خصوصیت تنزل والروح ربهم من کل امر اس رات کو فرشتے نازل ہوتے ہیں آسمان سے رحمت برکت نازل کرتے ہیں جبریل امین نازل ہوتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی اس رات کو سال بھر کیا معاملہ رہے گا اس کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالی کیا فرما دیتا ہے سلام ہی حتی مطلع الفجر اور یہ رات ابتدا سے لے کر کے طلوع فجر تک رات ختم ہونے تک یہ رات سلامتی والی رات ہے اس رات میں کوئی شر نہیں بلکہ اس رات کا ہر حصہ اس رات کا ایک ایک لمحہ سلامتی ہی سلامتی اس میں پائی جاتی ہے تو عقل مندی یہی ہے ایمان والے کی کہ اس رات کے کسی بھی ایک لمحے کو وہ ضائع نہ کرے بلکہ رات کے ایک ایک لمحے کو اس سے کیا ہے فائدہ اٹھائے اور سب سے بہترین طریقہ فائدہ اٹھانے کا یہ ہے کہ اس رات کو جاگے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے عبادت قرآن مجید کی تلاوت ہے توبہ استغفار ہے تہجد گزاری ہے اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی کامیابی طلب کرنا ہے اس رات کو جا کر کے انسان اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرے ان راتوں کو جا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں ماہ رمضان نصیب کیا جو کچھ کی ہم ان تمام عبادات الله تبارك وتعالى قبول فرما لے اور بار بار اللہ تبارک و تعالی ہمیں ماہ رمضان نصیب کرے اور بار بار القدر شيء بقدر نصیب کرے تو اللہ تبارک و تعالی دعا کی جائے رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ان راتوں کی عبادت سے متعلق لیلۃ القدر کی عبادت سے متعلق یہ کہا کہ من قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جس شخص نے لئی القدر شب قدر کو جا کر کے عبادت کی ایمان کے ساتھ اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے غفر له ما تقدم من ذنبه تو اللہ تبارک و تعالی اس کے سارے پچھلے گناہوں کو کیا ہے فرما دے گا کتنی بڑی فضیلت ہے ایک آخری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص اس رات کی خیر و بھلائی سے محروم رہ جائے تو وہ ہر قسم کی بھلائیوں سے کیا ہے محروم رہ گیا اس سے بڑی اس سے بڑی کوئی اور محرومیت کیا نہیں ہو سکتی محترم ناظرین اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ تمام لوگوں کو تمام مسلمانوں کو رمضان کے آخری عشرے کی راتوں کو اہمیت دینا ان راتوں کو جا کر عبادت کرنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کہ اے اللہ تعالیٰ تو ہمیں لیلت القدر شبِ قدر ضرور کیا نصیب فرما وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمین والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته